تمام ثنا، تمام خوبی، تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک ربی پاک ذات و صفات، جس کریم پروردگار عالم نے اس انسان نا پہلا تے مٹی تے تخلیق فرمایو، جس تے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق کی، اور بعد از جس کبریا نے مرد کا جسم کا ایک گندا پانی کا قطرہ تھے انسان کی اتنی خوبصورت شکل بنائی، وہ کتنی تعریفوں کے لائق ہے، وہ کتنی خوبیاں کے لائق ہے، وہ کتنی ثنا کا لائق ہے، اس چیز کے اندازہ لے جاؤ وہ کریم کتنوں کاریگر ہے کہ جس نے ایک گندا قطرہ تھے انسان کی کیسی خوبصورت تخلیق فرمائی، فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کہ بے شک میں یہ انسان بہت سونی شکل پر بنایا، بے شک میں یہ انسان بڑی خوبصورت تخلیق کی، اس کی بہت حسین شکل دیتی اسلام، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، میں اس کی تخلیق ایک احسن طریقہ پر کی، ایک خوبصورت طریقہ پر کی، لیکن کی کہتے ہیں پانی کا گندا قطرہ، اندازہ لاؤ کتنی خوبیاں کو مالک ہے، کتنی تعریف اس وقت شبے، کتنی تھنا اس وقت شبے کردار واسطہ، اور کیسوں کا